अंसार अल्लाह, ए ईमान वालो अल्लाह के मददगार बन जाओ। उसको आगे एक्सप्लेन कर दिया है उसी आयत में, आगे पीछे नहीं जाना कि अल्लाह जो मदद कह रहा है कि मेरे मददगार बनो, उसको आगे ही खुद ही एक्सप्लेन कर दिया। कैसे? कमा काला ईसा बिन मरियम लिल हवारियीना, ईसा बिन मरियम ने जब अपने साथियों से कहा मन अंसारी, सही इंटरनेशनल का तर्जुमा राइट साइड के ऊपर, सही इंटरनेशनल बड़ा कोट करते हैं जी, हु आर माई सपोर्टर्स फॉर अल्लाह, मदद अंबिया की, नुसरत अंबिया की, नुसरत उसकी कि जो असबाब का मोहताज हो उनकी की जाती थी। तो अंसार अल्लाह उनकी फजीलत के लिए निस्बत थी, अल्लाह को किसी मदद की जरूरत नहीं है। ये इसी आयत के अंदर क्लियर कर दिया जो आयत आपने पेश की थी। खैर, और दूसरी भी उससे मिलती जुलती है, उसी के अंदर आ जाएगी जब आप समझेंगे कि अंसारी असबाब के तहत मदद इंसानों की जाए। जैसे सूरह मायदा के अंदर भी अल्लाह ताला ने कहा है कि वो क्या है, तावनु अलल बिर्रि वत तक़वा वला तावनु अलल इस्मि वल उदवान, कि नेकी और भलाई के कामों पर। अच्छा जी, फिर इसने आगे जाकर पेश किया, मैं कोशिश कर रहा हूं उन चीजों को पेश करूं जिसका आपने जवाब नहीं दे दिया हो, ना पेश करूं, यानी जिसका आपने जवाब दे दिया है या ज़ैद पटेल साहब ने वहां जवाब दे दिया था, तो मैं फोकस करूंगा उन चीजों को जिनको वहां बात नहीं की गई थी। अच्छा जी, कहता है सूरह आले इमरान की पेश की, अल्लाह खुद अपनी गवाही देता है। कहता है जी खुद अपनी गवाही देता है। तो आयत नंबर 3 सूरह आले इमरान चैप्टर 3 वर्स 18 इसने पेश की। उसको हम देखते हैं क्या कहा है जी वहां अल्लाह ताला ने। वहां लिखा हुआ है जी शाहिद अल्लाह, सूरह आले इमरान की आयत 18 में, शाहिद अल्लाह अन्नहु ला इलाहा इल्ला। आगे ही उस आयत के अंदर बयान कर दिया कि क्यों अल्लाह ने कहा है। इसकी मिसाल पहले अकली तौर पर समझ ले, फिर मैं आपको समझाता हूं मसला क्या था। देखिए, आमतौर पर जो लोग श्री राम को, ये श्री कृष्णा को गॉड कह रहे होते हैं, श्री गणेश को गॉड कह रहे होते हैं, शिवा की तस्वीरें बना रहे होते हैं, बुद्ध को गॉड मान रहे होते हैं, इंसानों को खुदा बना रहे होते हैं, हम उनके सामने क्या सवाल रखते हैं? या ईसा अलैहि सलाम को अल्लाह का बेटा या ईसा अलैहि सलाम को खुदा कह रहे होते हैं, हम उनके सामने एक सवाल रखते हैं, क्या उन्होंने कहा कि मेरी पूजा करो? क्या उन्होंने कहा कि वो गॉड है? जब ईसा अलैहि सलाम को खुदा, हम क्या कहते हैं, बाइबल में से सिंगल स्टेटमेंट दिखाओ जहां ईसा अलैहि सलाम ने कहा हो मैं खुदा हूं, या उनके अमल से पता चलता हो। इस चीज को क्लियर करने के लिए देखें उसी आयत के नीचे कहा कि अहले किताब में इख्तलाफ हो गया था, वमख्तलफल्लज़ीना ऊतुल किताब इल्ला मिन बादि मा जाअहुमुल इल्म बग़यम बैनहुम। अल्लाह ने तो ये खुद दावा कर दिया था कि वो अकेला है, ये थी उसकी गवाही, और इसके देने की जरूरत थी क्योंकि लोगों में अपनी अकल की बुनियाद पर वक्त गुजरने के साथ इख्तलाफात पैदा हो सकते थे। अल्लाह ने गवाही दी, जैसे आज हम उन खुद साख्ता बुतों से मुतालबा करते हैं कि अपनी खुदाई की दलील दो। ये चीज हो गई। अच्छा, एक आयत उन्होंने पेश की थी, अल्लाह मोमिन है। ये देखें जी, सूरह हशर की आयत चैप्टर 59 वर्स 23, कहते हैं जी अल्लाह मोमिन है। अब इनको ये फर्क नहीं पता कि मोमिन के मतलब कितने हैं। हजरत ये आप भी क्लियर कीजिएगा। सूरह हशर की आयत 23 पेश की जिसमें अल्लाह के सिफाती नाम बयान किए जा रहे हैं, और उसमें एक नाम है अल मोमिन। उसका तर्जुमा किया गया द ग्रांटर ऑफ सिक्योरिटी। आमना युमिनु ईमानन और अल मोमिन, इसके कितने तर्जुमे बनते हैं, और इसका जब मतलब मुसलमान के लिए इस्तेमाल हो तो वो मोमिन होता है, और अल मोमिन का मतलब क्या होता है ये बच्चे बच्चे को पता है। मुझे नहीं समझ आई। इससे ये बयान करने का मकसद ये था कि खुदा ना खास्ता शायद अल्लाह अपने पर ही मान ले गया। अल मोमिन का मतलब है जो पनाह दे, जो सिक्योरिटी दे, उसको मोमिन कहते हैं। इस तरह के दलाइल ये बंदा पेश कर रहा था। अच्छा जी, कहता है जी अल्लाह को डर लगता है। एक स्लाइड इसने पेश की, आप ये देखें, ऊपर वाली आयत जो है, अगर अल्लाह चाहता तो सबको उम्मत बना देता, इसका जवाब उन्होंने दे दिया था इख्तलाफ हिदायत के हवाले से। तो उन्होंने स्लाइड्स के जरिए ज़ैद पटेल साहब ने जवाब दिया था कि अल्लाह किन को हिदायत देता है और किन को नहीं देता, उन सारी चीजों को सामने रखकर देखो इसमें गलत क्या है। इसका जवाब नहीं बन पड़ा था समीर से डिबेट के अंदर, उन्होंने इसका जवाब दिया था। मगर नीचे वाली आयत देखें, मैंने इसको एरो लगाया, हजरत बड़ी तवज्जो, नाजरीन तवज्जो करनी है, ब्लेंडर खुलने लगा है। सूरह ज़ुखरुफ चैप्टर 43 वर्स नंबर 3 क्या लिखा है, सब्जेक्ट क्या डाला है, अल्लाह को डर है कि कहीं सारे लोग एक गिरोह ना हो जाएं। चैप्टर 43 वर्स 3 ले जी आपकी स्क्रीन के ऊपर, ठीक है जी आपकी, ये देखें जी, ये देखें जी। हाँ, तो इसमें तो दूर तस्करा ही नहीं है, ना गिरोह का, ना कुछ नहीं। ये तो आयत उससे रिलेट ही नहीं करती है, नहीं, झूठा रेफरेंस, झूठा रेफरेंस। ये देखें नादरीन, हिंदू हमारे दोस्त दोबारा एक बार देख लें 43 की 3 में क्या लिखा हुआ है हिंदुओं के लिए स्पेशल। ये देखें 43 की 3 खोलिए, इंग्लिश का ट्रांसलेशन है, चेक करें किसी जगह पर ये लिखा हुआ है कि अल्लाह को डर लगता है। ये हरकतें हैं इनकी, इसीलिए टेस्ट केस है हमारे लिए कि हमने कभी भी इनको अब अरबी के बगैर चलने नहीं देना। ठीक है, ये ड्रामेबाजी गई। अच्छा जी, इसके बाद आगे बढ़ते हैं, मैं तेजी से बढ़ रहा हूं। अल्लाह गुमराह करता है,
دیکھیں کتنی خوبصورتی کے ساتھ سلائیڈ کے اندر ڈرامے بازی کرنے کے لیے 2 آیتیں سیم ریفرنس کی سبجیکٹ چینج کر کے ڈال دی. سورہ نساء، یہ دیکھیں میں نے ایرر ڈالا ہوا ہے، سورہ 4 ورس 36، سورہ 4 ورس 36، سورہ 4 ورس 36 آپ کے سامنے کھولوں گا، یہ دیکھیں اسکرین کے اوپر، یہ بات ہی نہیں ہے، بات ہی نہیں ہے دور دور تک جی. یہ دیکھیں میں ٹائٹل دکھا دے، پہلے پڑھ دیتا ہوں کیا لکھا ہے. جن کو اللہ نے گمراہ کیا ان کو ہدایت دینا چاہتے ہو، نیچے ہے اللہ کے انسانوں اور جنوں سے جہنم کو بھر دے گا. یہ علیحدہ بات ہے، جب لے کے آؤ گے اوریجنل ریفرنس اس پہ تب بات کریں گے، مگر تمہاری ڈنڈی بتانا مقصود ہے اس وقت. 2 ٹائٹل بنا کے سیم آیت کو پیش کیا، اوریجنل آیت اوپن کریں، حوالہ ہی نہیں ہے بیچ میں، اس کا دور دور سے تعلق نہیں آیت کا، کہیں لکھا ہی نہیں ہوا جہنم کی بات ہی نہیں ہے، نہ کفر اور اسلام کی. ٹھیک ہے جی. اچھا ایک آیت اس نے پیش کیا، اس کو دیکھنا ضروری ہے، اوپر والی سورہ توبہ کی آیت 85، اس میں بھی ڈنڈی ماری. اس میں لکھا ہے جی اوپر والی آیت میں سورہ توبہ کی 85 میں، اللہ چاہتا ہے منافق کافر ہی مریں. اب میں آپ کے سامنے 9 کی 85 رکھنے لگا ہوں، کہیں ذکر ہی نہیں ہے اللہ چاہتا ہے وہ ایسے مرے. اللہ یہ چاہتا ہے کہ ان کو عذاب دے، یہ ارادہ کرتا ہے ان کو عذاب دے، مگر اس لیے نہیں کہ وہ یہ چاہتا ہے، بلکہ اس لیے وہم کافرون، کس طریقے سے آیتوں کو بدلا. while they deny the truth، ان پر حجت تمام ہو جانے کے بعد، ان کا جرم ثابت ہو جانے کے بعد، تو مجھے بتاؤ دنیا کی عدالتوں کو غلط کہو گے جو مجرموں کو سزائیں دیتی ہیں؟ یہ دیکھیں ٹائٹل دیکھیں کیا چاہتا ہے. اللہ یہ چاہتا ہے کہ ان کو سزا دے ان کے کفر کی وجہ سے، اور یہ ترجمہ کر رہا ہے کہ اللہ یہ چاہتا ہے کہ وہ کافر مریں. کافر مریں، جی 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 بالکل بالکل یہی جھوٹ کی انتہا ہے، جھوٹ کی انتہا، جھوٹ کی انتہا. اللہ چاہتا ہے منافق کافر مرے، اور یہاں یہ لکھا جا رہا ہے کہ اللہ ان کو عذاب دے گا کیونکہ وہ کافر تھے، ان کے کفر کی وجہ سے. یہ فرق ہے. اس طریقے سے اس نے ڈنڈی کی. اگلی سلائیڈ پر چلتے ہیں جو اس نے پیش کی، خدا گمراہ کرتا ہے. اس کا مجھے جواب دینے کی ضرورت نہیں، نیچے والے کے اوپر بات کروں گا، اس کا پول کھولیں گے. دیکھیں جی سورہ 89 یہیں سے پکڑ لیا، جو ٹائٹل بنایا اسی میں سے. سورہ 89 الفجر ورس ہے 14، اس میں لکھا ہے اللہ گناہ گاروں کو سزا دینے کے لیے گھات لگائے بیٹھتا ہے. تو مجھے بتاؤ گناہ گاروں کو سزا نہیں دینی تو ماما معصوموں کو دینی ہے؟ یعنی اس سے بھی اعتراض ہے کہ گناہ گار کو سزا کیوں ملتی ہے؟ تو پوری عدالتوں کو تالے لگا دو. مجرم کو سزا نہیں ملنی چاہیے، مجرم کو سیدھے ان کو مجرم کو سزا نہیں ملنی چاہیے. اگلی آیت جو پیش کی اس کا بھی تھوڑا سا خلاصہ کرتے ہیں. سورہ مریم آیت 26 پیش کی، اللہ نے مریم کو جھوٹ بولنے کی ترغیب کی. واہ، آیت پڑھ لیتے ہیں آپ کے سامنے. اللہ نے بولنے سے ہی منع کیا ہوا تھا تو جھوٹ کیا بول رہا تھا؟ اب دیکھیں یہ بندہ کہہ رہا ہے اس آیت کے اندر کہ اللہ نے حضرت مریم علیہ السلام کو جھوٹ بولنے کی ترغیب کی، اور یہ آیت کہہ رہی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے کہا کہ بات ہی نہیں کرنی، تو جھوٹ کیسے بولنا؟ یہ دیکھیں آیت آپ کے سامنے، فَلَنْ أُكَلِّمَ الْيَوْمَ إِنْسِيًّا، اللہ نے مجھے منع کر دیا کہ بات ہی نہیں کرنی. بات کرتا ہے تو بندہ جھوٹ بولتا ہے، جو بات ہی نہ کرے وہ جھوٹ کیسے بولے؟ ہاں یہاں میں ان کو انجیکشن غیرت کا کیپسول ضرور دینا چاہتا ہوں. اگر یہ کہیں کہ جان بچانے کے لیے، کیونکہ پچھلی آیتوں میں یہ مریم ہے نا، سورہ مریم چیپٹر 19 ورس 26، اس کی 3 آیتیں پیچھے چلے جائیں. حضرت مریم علیہ السلام کہتی ہیں مجھے تو کسی بشر نے چھوا نہیں ہے، اگر میں پریگننٹ ہو گئی یا معاملہ ہوا لوگ میرے پہ تانے، ہو سکتا ہے مجھے رجم کر دیں، کیونکہ یہودیوں میں سزا تھی رجم کی، اور اس وقت جو فورنیکیشن کرتا تھا یا اس طرح کا معاملہ کرتا تھا اس کو رجم کر دیا جاتا تھا. تو حضرت مریم علیہ السلام نے کہا مجھے خطرہ ہے میری جان کو. تو اللہ تعالیٰ نے ان کو کہا تم نے خاموش ہو جانا ہے تاکہ نہ کچھ بولو گی نہ فرد جرم عائد ہوگی، یعنی یہ کوئی تم پہ الزام بھی نہیں لگا سکیں گے، تو خاموش رہنا ہے، جھوٹ تو بولنے کی بات ہی نہیں. اور بالفرض مان لیا جائے، بالفرض کہ حضرت مریم علیہ السلام نے اپنی جان کے بچانے کے لیے بات کی، تو آپ کا سناتن دھرم التقیہ ان سناتنیہ پورا پروگرام پڑا ہے. میں نے 20 حوالے دیے ہیں کہ کس طریقے سے جھوٹ بولا گیا، اور اپنی جان بچانے کے لیے جھوٹ بولنا سکنڈ پرانا میں، مہا بھارت میں کس کس جگہوں کے اوپر میں نے ریفرنسز دیے ہوئے ہیں کہ جھوٹ بولنا جائز ہے. تو تقیہ کرنے والے ہمیں نہ سکھائیں. آگے بڑھتے ہیں جی اگلی سلائیڈ کے اوپر. یہ دیکھیں جی سورہ حجر، کہتے ہیں جی اللہ گمراہ کرتا ہے، نعوذ باللہ. اللہ نے شیطان کو گمراہ کیا. کون سی آیت پیش کی؟ سورہ حجر. اگلی آیتیں بیچ میں ہی کور ہو جائیں گی. سورہ حجر، کیونکہ اس کا جواب زید پٹیل صاحب نے دیا ہوا ہے. سورہ حجر چیپٹر 15 ورس 39. چلیں جی کھول کے دیکھتے ہیں. یہ دیکھیں جی آپ کی اسکرین کے اوپر. کہتا ہے جی اللہ نے شیطان کو، اور شیطان اللہ پر الزام لگا رہا ہے، اللہ نے نہیں کیا. کالا کا ورڈ ہے وہاں دیکھو، ہی سیڈ، اس نے کہا اللہ تو نے مجھے رستے سے ہٹا دیا. اللہ نے کب ہٹایا تھا؟ صحیح، اللہ نے کب ہٹایا؟ وہ کہہ رہا ہے. کالا کا ورڈ دیکھیں میں نے ہائی لائٹ کیے ہیں اور انگلش میں ہی سیڈ کے کیے ہیں. اب یہ تو ایسے ہی ہے کہ اللہ تعالیٰ یہ کہیں کہ لقد کفر الذین قالوا ان اللہ ثالث ثلاثہ، ٹھیک ہے؟ تو
اللہ یہ بیان کر رہے ہیں جو تسلیس کا عقیدہ رکھے گا وہ کفر ہے، اور کوئی یہ کہہ دے دیکھو جی اللہ نے قرآن میں کہا ہے کہ ثالث ثلاثہ، اللہ تین میں سے تیسرا ہے، یا یہ کہہ دے کہ ان اللہ هو المسیح ابن مریم، اور پیچھے بھی تو دیکھو کہ جملہ کس کا ہے. یہ ایسے ہی ہے جیسے ذوالقرنین علیہ السلام کے حوالے سے یہ ہم پر الزام لگاتے ہیں کہ سورج غروب ہو گیا، جبکہ وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ مجھے ایسا لگا. اس جملے کو اڑا دیا پیچھے سے کہ ان کا ایکسپیرینس کیا ہے، اور شیطان کی بات اللہ پر ڈال دی. چلو یہ کہہ سکتا ہے دیکھو جی کہا تو تھا، تو آ جاؤ اللہ نے کیا کہا اسی آیت سے آپ کو دکھاتے ہیں. اوپر والا حصہ لے لیں. اللہ تعالیٰ کہتے ہیں، یہ مکالمہ ہے پورا. اللہ تعالیٰ کیا کہتے ہیں؟ کہتے ہیں قال یا ابلیس، اللہ کہتے ہیں ابلیس ما لکا، تجھے کیا تھا اللہ تکون مع الساجدین، کہ تو نے سجدہ نہیں کیا. نیچے والی لائن دیکھا ہائی لائٹ کیا، اس نے یہ نہیں کہا تو نے مجھے گمراہ کیا، وہاں اس نے علت پیش کی اپنے عمل کی. کیا کہتا ہے؟ قالا لم اکن لاسجد لبشر خلقتہ من صلصال من حماء مسنون، میں اس کھنکتی ہوئی مٹی سے پیدا کیے ہونے والے انسان کو کیوں سجدہ کروں. قالا فخرج منہا فانک رجیم، تیرے عمل کی وجہ سے یہ ہوا. سورہ کہف کی آیت 50 میں تو اللہ تعالیٰ نے کہا کانا من الجن ففسق عن امر ربی، یہ تھا اس کا جرم. اللہ نے نہیں اس کو گمراہ کیا، اس کے جرم نے اس کو ٹھوکر لگائی. ففسق عن امر ربی، اللہ نے تجھے حکم دیا تھا. اور ایک اور آیت میں تو اللہ تعالیٰ نے کہا ما منعک ان تسجد لآدم اذ امرتک، جب میں نے تجھے حکم دیا تھا تجھے کس چیز نے روک دیا تھا اس کو سجدہ کرنے سے. یہ دیکھو الزام لگاتے ہیں اللہ کے اوپر، جبکہ شیطان خود مانتا ہے کہ اس کو حکم دیا گیا تھا. آگے بڑھتے ہیں جی، میں تیزی سے آگے بڑھ رہا ہوں، کوشش کر رہا ہوں کہ میں زیادہ لمبا تبصرہ نہ کروں. یہ دیکھیں جی اللہ کا عرش پانی کے اوپر، یہ صحیح بخاری کی حدیث پیش کی گئی 7411، کہتے ہیں جی اللہ کا عرش پانی کے اوپر ہے. اور ساتھ ہی کہہ دیا چونکہ اللہ کا عرش پانی کے اوپر ہے، اور صحیح مسلم کی حدیث پیش کی 7106 کھول کے دیکھ لیں، حدیث ہے ہی نہیں ہے. ہاں نمبر کوئی اور ہے، چونکہ اس نے یہ پیش کیا ہے تو وہاں تو نہیں ملی. مگر مزے کی بات، میں نے ایرو لگایا تفسیر قرطبی پیش کی ہے. تو بیسیکلی تفسیر قرطبی پیش کر کے یہ کہا ہے کہ اس کے اندر صحیح مسلم کی روایت ہے، جو کہ صحیح مسلم کی روایت ہوگی، اس کا انکار نہیں کر رہے، مگر اس نمبر پہ نہیں. تو پیش کیا ہے کہ شیطان کا تخت بھی پانی کے اوپر ہے. اب دو چیزیں سامنے رکھیں، اس نے کیا کمپیریزن کیا ہے؟ اللہ کا عرش بھی پانی پر ہے، شیطان کا عرش بھی پانی کے اوپر ہے، لہذا اللہ اور شیطان کا کمپیریزن ہو گیا. بہت اچھے. یہ ایسے ہی ہے کہ مفتی یاسر واجدی صاحب نے اگر سفید ٹوپی پہنی ہے اور میں بھی فٹافٹ کہیں سے ڈھونڈ کے سفید ٹوپی پہن لوں تو میں اور مفتی یاسر واجدی صاحب ایک ہو گئے. بہت اچھے، بہت ہی اچھے. یہ تو یہ مثال ہو گئی. مگر اس کا پول قرطبی کے اندر سے کھولتے ہیں، تفسیر قرطبی. ان کی عادت یہ ہے کہ یہ پورا پڑھتے نہیں. اس کے اندر تفسیر قرطبی میں امام بداوی کا حوالہ دے کر خود یہ آپ کے سامنے تفسیر الجامع الاحکام، یہ تو آدھا بھی نہیں پڑھتے، یہ تو سب بنا کے ان کو دیا جاتا ہے ویسے ہی. بالکل بالکل، ان کو پڑھ کے بتاتے ہیں کہ یہ کیا ہے. یہ دیکھیں یہی آیت ہے جس کی تفسیر پیش کی سورہ کہف کی آیت نمبر 50. یہ دیکھیں تفسیر کے اوپر ریفرنس ہے، اسی کو میں نے اوپن کیا ہے. جہاں شیطان کو کہا گیا سجدہ کرو اس نے نہیں کیا. تو یہ تفسیر الجامع لاحکام القرآن قرطبی کی ہے، 671 کے متوفا ہیں، اور ان کی تفسیر اسی آیت کی دیکھیں. کہتا ہے ان ابلیس، وہی حدیث پیش کیا جابر سے صحیح مسلم کی، ان ابلیس یضع عرشہ علی الماء، اپنے عرش کو وہ رکھتا ہے پانی کے اوپر. یہ جو میں نے بلو لائن کے اندر باکس بنایا ہے نا، ثم یبعث سرایہ، اس پر میں تبصرہ کرتا ہوں تھوڑی دیر بعد. مگر یہ دیکھیں پوری حدیث ہے. آگے وہ بیان کرتے ہیں کہ وہ جب یہ پانی پہ رکھتا ہے تو کیوں رکھتا ہے. یہ مماثلت کو پکڑ کے کہہ رہے ہیں کہ وہ مقابلے میں آگے. وہ کیوں رکھتا ہے اس کی وجہ دیکھیں انہوں نے بیان کی. وہ کہتے ہیں ان شیطان یقال له البیضاوی، بیضاوی نے کہا یتمثل، وہ کاپی کرتا ہے، ممک کرتا ہے اللہ کو. فقراء مواسیرین، سیام روزے کی حالت میں ان کو کاپی کرنے کی کوشش کرتا ہے. اذا استحکم منهم الجو واضروا بادمغتهم یکشف لهم عن ضیاء ونور. وہ کہتے ہیں جب وہ اللہ کی شکل اختیار کرنے کی، اس کی تمثل اختیار کرنے کی کوشش کرتا ہے، اس کو کاپی کرنے کی کوشش کرتا ہے، اور وہ نیکوکار لوگوں کو بہکانے کی کوشش کرتا ہے، اور ان کے لیے کھولتا ہے کہ وہ اس کو نور اور روشنی سمجھیں. حتی یملا علیہم البیوت، یہاں تک کہ ان کے گھروں میں روشنی پھیل جاتی ہے. فیظنون، تو وہ گمان کرنے لگتے ہیں، انہم قد وصلوا، کہ ان کو حقیقت مل گئی ہے. وان ذلک من اللہ، اور یہ کہ یہ اللہ کی طرف سے ہے. ولیس کما ظنوا، جبکہ حقیقت میں ایسے نہیں ہوتا. امام قرطبی نے تفسیر کے اندر اس حقیقت کو کھول کے بیان کر دیا ہے کہ شیطان اللہ کو ممک کرنے کی کوشش کرتا ہے. مثال دیتا ہوں آپ کو. قرآن کے اندر ابراہیم علیہ السلام کا اور نمرود جو ہے، جس کو عام طور پہ کہا جاتا ہے فرعون کی ایک ڈیبیٹ ہے، یا اس بادشاہ کی، نمرود کی، آسان لفظوں میں سمجھتے. اس میں ابراہیم علیہ السلام ڈیبیٹ کرتے ہوئے کہتے ہیں میرا اللہ وہ ہے جو زندگی دیتا ہے اور موت دیتا ہے. تو نمرود اللہ کو کاپی کرنے کے لیے کہتا ہے دیکھو میں بھی زندگی اور موت دیتا ہوں. اس نے بندے کے ساتھ معاملہ کر کے کہا دیکھو میں بھی کرتا ہوں. تو ابراہیم علیہ السلام نے ناطقہ بند کرنے کے لیے
ایک دلیل پیش کی, میرا اللہ سورج کو مشرق سے طلوع کرتا ہے, اگر تو خدا ہے تو مغرب سے طلوع کر کے دکھا. اس کا مطلب یہ ہے کہ بڑے لوگوں نے خدا بننے کے لیے دنیا کے اندر کاپی کی, یعنی بادشاہوں نے بھی کاپی کی, شیطان کاپی کرتا ہے. اس کا ایک اور جواب تھا, وقت کی قلت کی وجہ سے میں چھوڑ رہا ہوں. فتح الباری کے اندر امام ابن حجر اسقلانی نے کوٹ کیا ہے اس حدیث کی تفسیر کرتے ہوئے, انہوں نے کہا ہے کہ بیسیکلی اللہ کا عرش اگر 1 منٹ کے لیے مان لیں تو مزے کی بات یہ ہے کہ اللہ کا عرش اب پانی کے اوپر نہیں ہے, اب اس شیطان کا رہ گیا. اگر یہ کہیں کہ اللہ کا عرش اور شیطان کا عرش پانی کے اوپر ہے تو شیطان کا عرش تو پانی کے اوپر ثابت ہوگا, مگر بخاری کی حدیث میں کوٹ کر دیتا ہوں, صرف 3191 کھول کے دیکھیں, وہاں لکھا ہوا ہے کہ کریشن کیسے سٹارٹ ہوئی. وہاں لکھا ہے وَكَانَ عَرْشُهُ عَلَى الْمَاءِ, ماضی, وَكَانَ عَرْشُهُ عَلَى الْمَاءِ, اس کا عرش پانی پر تھا, مگر جب زمین و آسمان کی تخلیق ہو گئی ثُمَّ اسْتَوَىٰ عَلَى الْعَرْشِ, پھر وہ عرش پر مستوی ہوا اپنی شایان کے شان, وَسِعَ كُرْسِيُّهُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ, اور اس کی کرسی نے زمین و آسمان کو گھیر لیا, اب پانی پر نہیں, پہلے پانی پر تھا. تو اس اعتبار سے بھی شیطان اللہ کا مقابلہ نہ کر سکا. آگے بڑھتے ہیں. ایک اور جی, وکانا عرشہ, عرش سے مراد جب اللہ تعالیٰ کی طرف عرش کی نسبت کی جائے گی تو اس سے مراد اقتدار اور تسلط ہے, کہ بھائی جب تحقیق ابھی ہوئی نہیں کسی چیز کی, صرف پانی ہے تو پانی کے اوپر ہی تو اقتدار و تسلط ہوگا. جب کوئی چیز موجود ہی نہیں ہے سوائے پانی کے, کوئی مخلوق موجود نہیں ہے تو اس کے اوپر تسلط بھی نہیں ہوگا. لیکن شیطان کے بارے میں جو حدیث آئی ہے اس میں یہ نہیں ہے کہ کان عرشہ علی الماء, یہ ہے کہ یضع عرشہ علی الماء, وہ اپنا عرش رکھتا ہے. یہاں یہ دونوں میں بڑا فرق ہے. ایک اللہ کے بارے میں ہے کان عرشہ, اور اس کے بارے میں ہے ابلیس کے بارے میں کہ ابلیس یضع عرشہ, کہ وہ اپنا عرش رکھتا ہے. تو کوئی ایسی چیز ہے جو اگرچہ ہمیں نظر نہیں آ رہی ہے, لیکن بہرحال وہ ایسی چیز ہے جو خدا کے, جو جس کا تعلق اقتدار سے نہیں ہے بلکہ وہ واقعی تخت ہے, کہ جس کو اس نے پانی میں کہیں رکھا ہوا ہے, لیکن وہ کوئی فزیکل نہیں ہے جو ہمیں نظر آئے. بہت ساری چیزیں ایسی ہیں جو موجود ہیں لیکن ہمیں نظر نہیں آتی. شیطان موجود ہے, ہمیں نظر نہیں آتا. جی بالکل بالکل, زبردست زبردست. اچھا مجھے وہ پوائنٹ تیزی سے بھول جانا تھا. میں نے بیسیکلی بالکل آپ نے ٹھیک ہے, میں تو ان کے ان جملوں کو پکڑ کر چل رہا ہوں جس سے یہ مقابلے کروا رہا تھا, کہ چونکہ اللہ کا عرش پانی پر ہے, شیطان کا بھی ہے, لہذا تو میں نے یہ کہا کہ بھائی اگر تم یہی مانتے ہو لٹرل میننگ میں, تو اللہ کا عرش پانی پر نہیں ہے, شیطان کا رہ گیا ہے, وہ مقابلہ کر رہا تھا. ایک اور پوائنٹ یہاں پر میں رکھنا چاہتا ہوں حضرت, بڑا مزے کا. کہتا ہے جی دیکھیں شیطان جو ہے وہ اپنے کام خود کر لیتا ہے, اس کو کسی کی ضرورت نہیں پڑتی, مگر اللہ کو ملائکہ کی اور انبیاء کی ضرورت پڑتی ہے اپنا پیغام پہنچانے کے لیے. شیطان تو ڈائریکٹ کرتا ہے. تو میں نے کہا چلو اس جملے کے ساتھ ہی تھوڑا سا کھیلتے ہیں. اگر یہی بات مانتے ہو نا کہ اگر کام کرنے سے بات ہوتی ہے کمزور پڑتا ہے, اور شیطان کو تم نعوذ باللہ وہاں کہہ رہے تھے کہ شیطان تگڑا ہے, تو اس کو جو میں نے بلو بلاک میں ڈالا تھا نا, جو حدیث تم نے پیش کی ہے, اس میں لکھا ہے ثم یبعث سرایہ, اپنی فوج کو بھیجتا ہے کام کرنے کے لیے. لو وہ تو شیطان بھی فوج ہی بھیج رہا ہے. تو مقصد کہنے کا یہ ہے کہ کوئی بھی کام اے کیوٹ گرل تیرا پورا نہ ہوا, بے بسی میں ہوا ہے تیرا آنا جانا, ہر حال میں تم لٹیا ڈبو کے گئے. آگے بڑھتے ہیں بڑی تیزی کے ساتھ. اللہ دشمن بناتا ہے. دیکھیں جی یہاں اتنے بہت بڑا بلنڈر مارا. سورہ انعام کی آیت 112 پیش کر کے کہتا ہے کہ اللہ نبیوں کو بھیجتا ہے, پھر شیطانوں کو ان کے دشمن بنا کر ان پر چھوڑتا ہے اور ان کو گمراہ کرتا ہے. نعوذ باللہ, یعنی انبیاء کو گمراہ کرواتا ہے شیطانوں کے ذریعے. نعوذ باللہ, یہ آیت پیش کی. جب آیت آپ اوپن کریں, آیت سے پہلے اس کو پڑھیے جو اس نے لکھا ہے, ایگزیکٹ اس کو پڑھ لیجئے تاکہ لوگوں کو پتہ چل جائے. اللہ اپنے نبیوں کو دھوکہ دینے کے لیے, یعنی اللہ دھوکہ دے رہا ہے, نبیوں کو شیطان پیدا کرتا ہے. جی بالکل, اللہ اپنے نبیوں کو دھوکہ دینے کے لیے شیطان پیدا کرتا ہے, اور اس کے جو جملے تھے وہ یہ کہتا تھا کہ اللہ ان کو شیطانوں کے ذریعے گمراہ کرواتا ہے. اب آپ آیت کا ذرا تبصرہ دیکھیے گا, ذرا دیکھیں. یہ آیت ہے سورہ انعام کی آیت 112. اس میں یہ تو لکھا ہے کہ انبیاء کے دشمن شیاطین ہوتے ہیں اور وہ اللہ کے پلان کا حصہ ہیں, مگر وہ گمراہ آپس میں ایک دوسرے کو کرتے ہیں, انبیاء کو نہیں. یہ دیکھیں لکھا ہے یوحی بعضهم الی بعض who make evil suggestions to each other, ایک دوسرے کو آپس میں, اور بعضهم الی بعض آپس کے جو عدو ہیں جن اور انس. یہ دیکھیں آگے لکھا ہے لکل نبی عدوا شیاطین الانس والجن, جن اور انس میں سے جو اللہ کے نبیوں کے دشمن بنتے ہیں وہ آپس میں ایک دوسرے کو ایول سجیشنز دیتے ہیں اور ایک دوسرے کو گمراہ کرتے ہیں. اس نے کہنا شروع کر دیا کہ دیکھیں اللہ اپنے انبیاء کو نعوذ باللہ شیطانوں کے ذریعے گمراہ کرواتا ہے. یہ کتنا بڑا بلنڈر تھا. آگے بڑھتے ہیں. اللہ غافل ہے, اس نے یہ بات کہی. یہ دیکھیں آپ کے سامنے مختصر ترمذی کا اس نے حوالہ دیا, وہ میں کوٹ نہیں کروں گا, ریاض الصالحین کی طرف چلوں گا. باقی اس کو کتاب کا نام بھی پڑھنا نہیں آ رہا تھا, کہہ رہا تھا الشمائل الدامد, پتہ نہیں کیا اس نے بولا, الشمائل المحمدیہ کو پتہ نہیں کیا اس نے جملہ, مجھے خود نہیں سمجھ آتی ان کی یہ کرتے کیا ہیں.
सुपर चैट लेते हैं बस। रियाजुस सालिहीन की, और कहता है जी अल्लाह लोगों के अमाल अल्लाह के पास पेश किए जाते हैं, जब तक पेश नहीं किए जाते अल्लाह को नाउज बिल्ला पता ही नहीं होता कि लोगों के अमाल क्या है। ये जुमला इसने बोला। और कहता है जी अल्लाह ऑब्लिवियस है। अच्छा, ऑब्लिवियस को मैंने अंडरलाइन पता क्यों किया है? मैं मुंह पे हाथ फेर के चैलेंज करने को तैयार हूं, समीर को इसका मतलब पता ही नहीं होगा इस इंग्लिश का, इसको लिख के दिया किसी ने, ये ऑब्लिवियस का इसको मतलब ही नहीं, इसको सादी इंग्लिश नहीं पढ़नी आती जिस बंदे को, वो इतनी ये टर्म कैसे इस्तेमाल कर सकता है? ये मेरा चैलेंज है इसको, ठीक है जी। अब आ जाते हैं उस हदीस के ऊपर जो रियाजुस सालिहीन की इसने हदीस पेश की, अल्लाह गाफिल है जी। वहां से पता चलता है जी अल्लाह गाफिल है, उसको उससे पहले नहीं। ये जी रियाजुस सालिहीन की 1256 नंबर हदीस है आपके सामने, वहां लिखा हुआ है तोरिजुल आमाल, तुम्हारे अमाल पेश किए जाते हैं। और आगे भी कहा युअरदु अमली व अना साइम, नबी पाक ने कहा मेरा अमल पेश किया जाए। यहां से कहीं भी नाउज बिल्ला अल्लाह का गाफिल और जाहिल होना पता नहीं चलता। नाउज बिल्ला ये पता चलता है कि एक ऑर्गेनाइज्ड और एक मैनर्ड और एक डिसिप्लिन फॉर्म के अंदर अल्लाह के सामने अमाल पेश किए जाते हैं। इसकी मिसाल ये समझें, अल्लाह की मिसाल कोई, मगर चूंकि इंसानी अकल को टच करना जरूरी है पिक करने के लिए कॉन्सेप्ट को, मिसाल के तौर पर कोई भी इदारा होता है वो ऑफिशियल नोटिफिकेशन जारी करने से पहले उस इशू के ऊपर बहस करता है, उसको उसका नॉलेज में होती है चीज वो, मगर ऑफिशियल नोटिफिकेशन जारी करने से पहले वो उस पर बात नहीं करते या उसका जिक्र नहीं करते, जिसको आमतौर पर अल्लाह की या कुरान की इस्तिलाह में हुज्जत तमाम करना या किसी चीज का वकूफ पदीर हो जाना है। तो अल्लाह ताला की जात उन अमाल को ऑफिशियली अपने दरबार में रिसीव करती है जैसा कि उसके शहन शान है, उससे पहले उसको खबर होती है। ये ऐसे ही है कि कोई समरी पेश की जाए, ये ऐसे ही है कि कोई फाइल पेश की जाए। मैं इंसानी अकल को समझाने के लिए बात कर रहा हूं। कुरान से आप ले लें कि क्या अल्लाह गाफिल है कि नहीं। एक आयत बड़ी मशहूर, जब मैंने गाफिल वर्ड टाइप किया आपको दर्जनों आयतें मिलेंगी जहां लिखा है वमल्लाहु बिगाफिल वला तहसबन्नल्लाह गाफिलन, अल्लाह को गाफिल तसव्वुर मत करो, वमल्लाहु बिगाफिलिन अम्मा यामल। मगर एक बता देता हूं जो सबसे मशहूर है, आयतुल कुर्सी के अंदर अल्लाह की एक सिफ्त बयान की है, यअलमु मा बैन अयदीहिम व मा खल्फहुम, अल्लाह जानता है जो उनके आगे है और जो पीछे है, जानता है जो आगे है और पीछे है, यानी होने से पहले जानता है। जो होने से पहले जानता है वो होने हुई चीज को बिलबदाहत जानता है। ये कुदरत है उसके पास कि जो होने से पहले जानता है वो होने के बाद बिल औला जानता है। ठीक हो गया जी। अब चलते हैं ब्लंडर, मुफ्ती साहब एक और ब्लंडर आने लगा है, तवज्जो। ये देखें जी आपकी स्क्रीन के ऊपर वाली आयत, खालिकों में सबसे बेहतर खालिक, इसकी तो मैं ये जो दलील इसने दी थी तबारक अल्लाहु अहसनुल खालिकीन, इसकी तरफ तो कोई जाहिली तवज्जो करेगा इसका जवाब देना भी। मगर मजे की बात यह है सूरह बकरा की आयत 245 पेश की जनाबे आली ने, हाँ जी, चैंपियन साहब ने, और कहते हैं बाल जो आइडल था, बुत था, अल्लाह उससे बेहतर खालिक है। तो तवज्जो कीजिए, चैप्टर 2 वर्स 245 ले जी, ये आपके सामने 245 इसे निकालो, कहां लिखा हुआ है बाल से बेहतर है अल्लाह। ये आयत देखें जी, हजरत देख रहे हैं? जी जी बिल्कुल बिल्कुल, यानी झूठ पर झूठ, गलत रेफरेंसेस, गलत हवाले, गलत हवाला, बिल्कुल गलत पर गलत हवाले दिए जा रहे हैं और कोई इनको पूछने वाला नहीं है क्या कर रहे हैं। बस मैं आगे मुख्तसर रखते हुए चल रहा हूं आगे। फिर इसने एक पुराना कारतूस चलाया जो अली रजा खुरम भाई के सामने भी, इस्लामिक वेकनिंग के सामने चला सका था, वो है जी अल्लाह को नाउज़ बिल्लाह गैब का इल्म नहीं है। तो पुरानी प्रेजेंटेशन खोल ली, वो प्रेजेंटेशन जी ये आपके सामने, और इनमें से अल्हम्दुलिल्लाह आप कई चीजों का जवाब दे चुके हैं, इसलिए मैं बड़ा तेजी से गुजरूंगा, इसलिए मुझे ये फायदा हो गया था। ये देखें जी, इसने ये पेश की, पहली आयत का जवाब जैद पटेल साहब ने वहीं दे दिया हुआ था कि अल्लाह को नहीं पता था नाउज़ बिल्लाह के मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कत्ल होंगे या शहीद होंगे या शहीद किए जाएंगे या तभी वफात पाएंगे, इंतकाल फरमाएंगे, वो अल्लाह ताला को नहीं पता था नाउज़ बिल्लाह। इसका हजरत ने भी जवाब दिया कि इम्मा, इफ और बट जो है वो इग्नोरेंस को लाजिम नहीं ठहरता कि वो कंपलसरी वही चीज इफेक्ट होती हो। मगर जैद पटेल साहब ने भी जवाब दे दिया था, तो इसको हम स्किप करेंगे। आगे कहता जी अल्लाह को नहीं पता था कि मूसा के हाथ में क्या है, इसका भी जवाब हजरत ने दे दिया था। मगर थोड़ा सा देखते हैं उसी आयत को ओपन करके, वैसे तो हजरत ने वहीं से दे दिया था। ये देखें जी, यहां पर वर्ड है वमा, ये 3-4 जगह से मैं आपको बताऊंगा कि किस तरह पता चलता है कि अल्लाह को इल्म था। वमा, मा इस्तफहामिया, और इस्तफहाम कभी कभी नहीं बहुत मर्तबा कुरान के अंदर इल्म देने के लिए, जैसे हजरत ने कहा अगले बंदे को पुछवा कर जानने के लिए भी आता है। तो ये मा इस्तफहाम इस बात की दलालत करता है कि ये ऐसा नहीं है कि अल्लाह को इल्म नहीं था। वमा तिल का भी यमीनिक, यमीनिक वर्ड को मैंने अंडरलाइन किया, उसकी क्या वजह है? राइट हैंड। अल्लाह ने कह सकते थे तुम्हारे हाथ में, यमीनिक क्यों कहा?
अल्लाह को पता था दाहिने हाथ में है कुछ, अल्लाह को यह भी इल्म था, वरना तो अरबी जुबान में कहा जाता है वमा तिल का भी यदिक, तुम्हारे हाथ में क्या है। अल्लाह ने कहा भी यमीन, तुम्हारे दाहिने हाथ में क्या है। इसका मतलब है अल्लाह को पता था कि तुम्हारे दाहिने हाथ में कोई चीज है, और वो क्या है अल्लाह ने उसको आगे अगले नुक्ते से आपको पता चलेगा। मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा मेरे हाथ में मेरी लाठी है जिससे मैं पत्ते झाड़ता हूं और जिससे मैं टेक लगाता हूं और जिससे मैं दूसरे काम करता हूं। आगे डिटेल उन्होंने बयान की। अल्लाह ताला कहता है अलकहा, इसको फेंक। यही चीज इशारा कर रही है कि अल्लाह ताला एक चीज दिखाने लगे थे, एक मोजज़ा दिखाने लगे थे, जिसके तकाजे को समझते हुए, डिमांड को मलहूज रखते हुए अल्लाह ताला ने कहा कि तुम्हारे हाथ में क्या है। आगे चीज तकाजा कर रही है कि अल्लाह ताला को पहले से पता था वो क्या है। अगला मैं स्किप कर जाता हूं कि सांप बन गया और चलने लगा। अल्लाह ताला कहते हैं काला खुज़हा, अल्लाह ने कहा मूसा पकड़ लो इसे, वला तखफ, और डरना नहीं। क्यों? आगे से इशारा मिलता है सनुईदुहा सीरतहल ऊला, मैं इसको पुरानी सीरत की तरफ लौटा दूंगा। अल्लाह को पता था वो पहले क्या है, और अल्लाह को यह भी पता था कि वो बाद में क्या होगा, और अल्लाह को यह भी पता था कि ये मैं क्या कर रहा हूं, वो मोजज़ा है, और अल्लाह को यह भी पता था कि मूसा ने क्या करना है। ये पूरा वाकया इस चीज की तरफ इशारा करता है कि अल्लाह जुमला दिशाओं से और एस्पेक्ट से इल्म रखता था कि उस वक्त क्या हो रहा है और वो क्या चीज है। यहां से अल्लाह का कामिल ऑल नोइंग होना खुद ही इस आयत के अंदर से साबित हो जाता है, जहां से ये पेश करने की कोशिश कर रहा था। अच्छा जी, फिर इसने आयत पेश की रूह का अल्लाह को नहीं पता, अल्लाह को रूह का नहीं पता। अब देखें उस आयत को ही हम निकाल लेते हैं जो आयत उसने पेश की। अल्लाह कह रहे हैं तुम्हें नहीं पता, ये कहां लिखा है कि अल्लाह को नहीं पता। अल्लाह कह रहे हैं वमा ऊती तुम, यू हैव बीन ग्रांटेड बट लिटिल नॉलेज, तुम्हें नहीं पता। तो कहता है जी अल्लाह को नहीं पता। बहुत अच्छे, जवाब न देना, उसका जवाब हजरत स्टार्ट के अंदर दे चुके हैं। बाज़ औक़ात चीजों को इंटेंशनली अंडरवेल रखा जाता है, डिस्क्लोज नहीं किया जाता, उसके पीछे हिकमत होती है। अगली आयत की तरफ चलते हैं जो उसने पेश की, असहाबे काफ कितने थे अल्लाह को नहीं पता। वाह, मैं सदके जाऊं, उसी आयत में लिखा है कुल रब्बी आलमु बि इद्दतिहिम, माय लॉर्ड नोज बेस्ट देयर नंबर, अल्लाह को ही उनके हकीकी इल्म का पता है। तुम तुके मत मारो, फला तुम्हारी फीहिम इल्ला मेरा अंदाहिरा, जाहिरी बात, वला तस्तफ्ते फीहिम मिनहुम अहदा, और इनमें कोई भी बात ऊपर नीचे की ना करे, उसे पता चलता है। फिर आखिर में इसने स्लाइड पेश की, क्योंकि रुक नहीं रहा था, इसको मौका मिला हुआ था ना, बड़ा चौड़ा हो रहा था, तो ये बहुत रुक नहीं रहा था। आखिरी जो स्लाइड इसने पेश की है उसमें इसने कहा कि जी अल्लाह की बॉडी है, और उसको साबित करने के लिए इसने ब्लंडर मारा। सुनन इब्ने माजा की रवायत पेश की 190, कहता है जी अल्लाह ने सहाबी से बिना पर्दे के बात करी। ठीक है, अच्छा ये मुझे भी हैरत हुई कि भाई ये क्या चीज है जी। हाँ, अच्छा, अल्लाह ने सहाबी से बिना पर्दे के बात की। अब पहली दफा कोई बंदा सुनेगा वो कहेगा वही अल्लाह रसूलों से तो पर्दे के पीछे बात, सहाबी से पर्दे के बगैर बात। अब मजे की बात यह है कि जिस बंदे से बात की वो तो बंदा ही शहीद हो गया हुआ था वो गैब की खबर थी। और ये देखे सूरह इब्ने माजा की हदीस, ये देखे सूरह इब्ने माजा 190, राइट साइड पर और लेफ्ट दोनों जगह पर मैंने लिखा हुआ है कि जिस सहाबी का जिक्र है उनके बेटे को बताया जा रहा है कि तुम्हारा जो वालिद ओहद के अंदर शहीद हो गए हैं, अब्दुल्ला बिन अमर बिन हराम, जाबिर बिन अब्दुल्ला के वालिद, वो शहीद हो गए हैं। कुतीला अब्दुल्ला, कुतीला राइट साइड पे देखें, और लेफ्ट साइड पे लिखा वाज किल्ड ऑन द डे ऑफ ओहद, ओहद में वो शहीद हो गए थे। नीचे आ जाएं, काला कुल्तु या रसूलुल्लाह उस्तु शहीदा, अभी मेरे बाप शहादत करार पा चुके हैं। लेफ्ट साइड पे देखें फादर हैज बीन मार्टर्ड, मेरे फादर शहीद हो गए हैं। अच्छा, उस पर अल्लाह के रसूल ने कहा कि क्या मैं तुम्हें उस शहीद की हालत ना बताऊं कि अल्लाह ने उस पर क्या करम फरमाया है। उससे अल्लाह ने ही स्पोक टू योर फादर डायरेक्टली, उस तुम्हारे बाप से अल्लाह ने डायरेक्ट बात की है। तो कयामत के दिन अल्लाह के दीदार और अल्लाह के कलाम से कौन इनकार करता है मुसलमानों में से? कमाल है, तुमने ऐसे पेश किया जैसे अल्लाह दुनिया के अंदर कर रहा है। वाह भाई वाह। अच्छा जी, इसको एक और तरीके से देख लें, ये देखें जो इसने पेश की कि जी अल्लाह, हाँ यहां पेश की इसने मेरे ख्याल से, हाँ ये ठीक है जी, ये शहादत का हो गया क्लियर। ये जी इसने कहा है सही बुखारी नीचे वाली, सबसे नीचे वाली, सॉरी, ये दारुल इफ्ता देवबंद की बात की। हमारे लिए ये मैटर नहीं करता इसको डिस्कस करना, हम नहीं कुछ कर सकते, उलमा की मुख्तलिफ राय हो सकती है, उनका एहतराम करते हैं। सही बुखारी 6573, अल्लाह शक्ल बदलता है, अल्लाह शक्ल बदलता है, सही बुखारी की पेश की। चलें जी देख लेते हैं जी अल्लाह शक्ल बदलते हैं क्या है। मजे की बात यह है कि यह भी कयामत से ताल्लुक रखती है हदीस, मैं इसको डिटेल में रखता हूं, और इसकी तशरीह करते हुए फतुल बारी में मुतद्दिद रवायात लेकर आए हैं,
اور بیان کیا اس ڈیٹیل کو، وقت کی قلت کی وجہ سے نہیں رکھوں گا، اس حدیث کی ڈیٹیل آپ دیکھ لیں فتح الباری کے اندر، کھل کر بیان کیا ہے کہ اللہ تعالیٰ ان کو ملائکہ کے ذریعے اوہام دے گا ان منافقین کو جو یہاں پر